اس کی کھانسی کے ساتھ ہوسنس ہو جاتی ہے، پھنسی ہوئی سی آواز، بیٹھی ہوئی آواز تو بالکل بیٹھی ہوتی ہے، ایک بیچ کی حالت ہوتی ہے، کھسکھساتی ہوئی آواز ہوتی ہے. یہ ہوسنس جو ہے رومیکس میں اور فاسفورس میں بھی بہت نمایاں ہے، کوسٹیکم میں بھی ہے. مگر فرق کیا ہے ان میں، کوسٹیکم کی ہوسنس میں اور رومیکس اور فاسفورس کی ہوسنس میں؟ کوسٹیکم میں نے بتایا تھا فالج کے نتیجے میں ہوتا ہے. ووکل کارڈز کا فالج ہو، خواہ وہ اگر وہ مکمل ہوگا تو آواز بالکل بیٹھ جائے گی، ختم ہو جائے گی. اگر شروع ہو تو بعض دفعہ آہستہ آہستہ، بعض دفعہ تیزی سے بڑھتا ہے. میں نے آپ کو مثال بھی دی تھی ایک دفعہ، ربا میں ریلوے لائن سے گزرتے ہوئے، وہ ہوٹل والا تھا ساتھ والا، مجھے یاد آ گیا تھا بعد میں. اس کو پتا تھا میں گزر کے جایا کرتا ہوں اس وقت، تو باہر آ کے کھڑا تھا. اس نے مجھے آواز مطلب اپنی طرف سے دی ہوگی، مجھے نہیں پہنچی. آج دیکھا کہ بس گلا ختم ہو گیا. تو اس کو پھر میں نے وہ دی تھی کوسٹیکم 1000 میں، اور 24 گھنٹے سے بھی پہلے بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا تھا. تو اگر فالجی علامت سے گلا اچانک بیٹھے یا بیٹھنا شروع ہو جائے اور بڑھتی چلی جائے تکلیف، تو کوسٹیکم ہے. فاسفورس اور ریومیکس یہ دونوں بلغمی اثرات کے نتیجے میں، جب یہ بلغم جم جاتے ہیں اس کے ارد گرد، جو کارڈز ہیں ان کے اوپر بعض دفعہ بلغم جم کے خشک ہو جاتے ہیں، وہیں ٹھہر جاتے ہیں، ان کے نتیجے میں یہ فاسفورس اور یہ مددگار ہو سکتے ہیں. ایک اور دوا جو اس میں مفید ہے وہ ہیپرسلف ہے. فاسفورس میں تو انفلیمیشن نمایاں ہوتی ہے اس حصے میں، لیکن ہیپرسلف میں خاص سے جگہ کوئی چیز پھنسی ہوئی محسوس ہوتی ہے، اور اسے نکالنے کی بار بار کوشش کرتا ہے، اور گلا اس کے نتیجے میں متاثر ہو کے بیٹھ جاتا ہے یا پھنسی سی آواز ہو جاتی ہے. وہ کیس ہے ہیپرسلف کا جب پھانس کا احساس نمایاں ہو. ایپیکا کا بھی اس میں جی ایپیکا کی بلغم کے لیے بہت اور بھی دوائیں ہیں. ایپیکا بھی بلغم کی تو بہت دوائیں ہیں کثرت سے، مگر بعض علامتیں جو ملتی جلتی ہیں میں ان میں بعض دواؤں کو ذکر کر دیتا ہوں، ورنہ تو بے شمار دوائیں ہیں جنہیں بلغم ملے گی. بعض بیماریوں میں کمبینیشنز ہیں نا، ایک مرض کا دوسرے مرض کے ساتھ. مثلا نزلہ ہے تو رومیٹزم بھی ہوگا، اور عدلتے بدلتے بھی ہیں. نزلہ ٹھیک ہوا، رومیٹزم شروع ہو گیا، یا سردی کا اثر ہی رومیٹک اثر پڑتا ہے، اور اگر اس کو وارم کر کے یا کسی طرح ٹھیک کریں تو پھر ناک میں جا کے وہ نزلہ بیٹھے گا. یہ اور کس چیز میں اس میں بہت نمایاں ہے، میوریکس میں، ریومیکس میں. اور کس چیز میں ہے؟ پڑھا چکا ہوں آپ کو میں، نہیں، ابھی چند دنوں میں پڑھائی تھی دوائی، اور میں نے کہا تھا کہ عورتوں کی دوست ہے وہ دوائی، عورتوں کی علامتوں میں بہت ملتی. نہیں کیلکیریا فاس. ڈاکٹر صاحب کی بیگم جیت گئی آپ سے، ہیں؟ سن لیا آپ نے، یا ویسے کسی حکمت کی وجہ سے خاموش تھے؟ کیلکیریا فاس ہے. اس کی ایک بہت خاص بات میں نے بتائی تھی کہ اگر بچی بڑی ہو رہی ہو اور اس وقت اس کو مینسز کے دنوں میں سردی لگ کے منسز رک جائیں تو ساری عمر تکلیف رہتی ہے، اور شدید دردوں اور مصیبت میں سے گزرتی ہے. جب تک کیلکیریا فاس نہیں دیں گے، دوسری دواؤں سے وقتی فائدہ بھی ہو تو یہ بیماری نہیں ہٹتی. اگر یہ ہسٹری ہو اور کیلکیریا فاس دیں تو بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے خدا کی فضل سے. اس لیے اس کو عورتوں کا دوست کہا جاتا ہے کہ ایسی بیماریاں جو دوسری سے ٹھیک نہ ہوں. لیکن صرف یہ وجہ نہیں، ویسے بھی اس میں بہت سی علامتیں عورتوں کی ملتی ہیں. اور ایبارشن کے لیے جس میں زیادہ بلیڈنگ کی ٹینڈنسی ہے، اس میں کیلکیریا فاس بہت اچھی ہے. میں جو نسخہ دیتا ہوں اینٹی ایبارٹیو،
اس میں فیرم فاس، کیلکیریا اور کالی یہ روٹین میں، اور ساتھ کولوفائلم یہ روٹین کا نسخہ ہے. ویسے اگر معین مل جائے تو اور بھی ہیں دوائیں، سبائنا بھی ہے، کیلکیریا کار بھی ہے، اور بہت سی دوائیں ہیں. لیکن یہ جو نسخہ ہے یہ روٹین میں دینے سے حمل کا عرصہ اچھا گزرتا ہے اور طاقت رہتی ہے عورت کو، کمپلیکیشن سے بچی رہتی ہے. سیکنڈ ایبارشن میں بھی جب کہ بچیاں ہاسپٹلائز ہو گئیں اس وقت ان کو میں نے یہ نسخہ دیا، اللہ کے فضل سے ٹھیک ٹھاک ہو گئیں. تو اس لیے یہ اگر اس وقت سمجھ نہ آئے کہ کون سی دوا ہے تو یہ فارمولہ یاد رکھیں، فیرم، کیلکیریا، کالی، اور یہ بار بار، اور کولوفائلم 30 یا 200 میں اس کی مددگار کے طور پہ.